تقریب کا آغاز بڑے دلکش انداز میں ہو رہا ہے. ننی منی بچیوں کا ایک گروپ ایک خیر مقدمی نغمہ پیش کر رہا ہے. میں ان بچیوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں. ان کے اس خیر مقدمی نغمے کے بعد ہی میں مہمان خصوصی آج کی مصورہ اور ادارہ ثقافت کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر جناب نبلوچ سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں. بچیاں آ رہی ہیں اپنے خیر مقدمی نغمے کے ساتھ. شاہ ہے قربان